learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 111। वक़ालू, और उन्होंने कहा, लन हरगिज़ नहीं, यदखुलू दाखिल होगा, अल-जन्नत जन्नत में, इल्ला मगर, मन वो जो, काना हो हूदन यहूदी, औ या नसारा नसरानी। और उन्होंने कहा कि कोई शख्स जन्नत में हरगिज़ दाखिल नहीं होगा मगर वो जो यहूदी या ईसाई हो। अल्लाह ताला ने यहाँ पे यहूदियों और ईसाइयों के दावों का जिक्र किया है कि कोई उस वक्त तक जन्नत में दाखिल नहीं होगा जब तक कि वो यहूदी या ईसाई ना हो। तिल का अमानियुहुम, तिल का ये अमानियुहुम तमन्नाएं हैं उनकी। अल्लाह ताला ने उनकी इस गलत फहमी की वजाहत की कि जन्नत पर अपना हक समझना सिर्फ उनकी तमन्ना हो सकती है, हकीकत नहीं है, क्योंकि किसी ख़ास गिरोह या फ़िरके से ताल्लुक़ की बिना पर जन्नत पर हक नहीं कोई जता सकता। जन्नत का फ़ैसला इंसान के अपने अमल की बुनियाद पर होगा, ना कि किसी ख़ास गिरोह से ताल्लुक़ की बुनियाद पर। कुल कह दीजिए, हाथू ले आओ बुरहानकुम, दलील अपनी, इन अगर कुंतुम हो तुम सादिकीन, सच्चे। तो अल्लाह ताला ने उन्हें चैलेंज किया कि अगर तुम अपने इस दावे में सच्चे हो कि जन्नत में दाखिला तुम्हारे लिए ख़ास है तो फिर कोई दलील ले आओ, कोई सबूत लाओ इस बात का। भला क्यों नहीं, मन जिसने अस्लमा सुपुर्द कर दिया, वजहहू चेहरा अपना, लिल्लाही अल्लाह के लिए, वहुआ और वो, मुहसिनुन मुहसिन हो, फलहू तो उसके लिए है, अजरुहू अजर इसका, इंद रब्बिही उसके रब के पास। भला मन अस्लमा वजहहू लिल्लाह, जिसने अपने दिल को अल्लाह ताला की तरफ मतवज्जो करके अपने आमाल को अल्लाह के लिए ख़ास कर लिया और जो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए काम करेगा, वह हुआ मुहसिनुन, और वो नेकी करने वाला होगा। मुहसिन मतलब इखलास के साथ, खालिस नीयत के साथ काम करने वाला होगा, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करने वाला होगा। सैयदना इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मोमिन जो है मोहिद और जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए उसकी तस्दीक करने वाला मोहसिन है। जो अपने आप को अल्लाह ताला की अताअत में सौंप दे, यानी इस्लाम ले आए और नेक रास्ता इख्तियार करे और यानी एहसान करे, उसी के लिए जन्नत है। हाफिज़ इब्ने कसीर रहमतुल्लाह लिखते हैं कि अमल के मकबूल होने की दो शर्तें हैं। पहली शर्त ये कि वो खालिस अल्लाह ताला के लिए हो, और दूसरी शर्त यह है कि वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और इस्लामी शरीयत के मुताबिक हो। अगर नीयत में इखलास हो लेकिन सुन्नत के मुताबिक ना हो तो वो अमल मरदूद होगा। फ़लहु अजरुहु इंद रब्बिही, उसके लिए उसके रब के पास उसका अजर है। अपने आप को जो अल्लाह के हवाले कर दे, ऐसे ही मोहसिनीन के लिए उनका अजर उनके रब के पास है, और ये अजर अल्लाह ताला की नेमतों भरी जन्नत है। वला खौफुन, और ना कोई खौफ होगा, अलैहिम इन पर, वला और ना हम वो, यहज़नून गमगीन होंगे, ना इन पर कोई खौफ होगा ना वो गमगीन होंगे। उन्हें अपनी पसंदीदा और मरगूब चीज़ हासिल होगी और वो गम और खौफ से निजात पा जाएंगे। अहले जन्नत जन्नत में दाखिल होते वक्त कहेंगे, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्नल हज़ना, सब तारीफ़ अल्लाह ताला की है जिसने हमसे गम को दूर कर दिया। सूरह फातिर आयत नंबर 34। वकालत, और कहा, अल यहूदू यहूद ने, लईसती नहीं है, अन नसारा नसारा, अला शैइन किसी चीज़ पर। वकालत, और कहा, अन नसारा नसारा ने, लईसती नहीं है, अल यहूदू यहूद, अला शैइन किसी चीज़ पर। वहुम हालांकि वो, यतलूना तिलावत करते हैं, अल किताबा किताब की। अहले किताब खुद पसंदी और ज़िद में इस मुकाम पर पहुँच गए कि उन्हें अपने सिवा कोई हक़ पर नज़र नहीं आता, और उन्होंने एक दूसरे को भी गुमराह और काफिर करार दिया। वकालत यहूद लईसत नसारा अला शैइन, यानी यहूद ने नबियों और बुज़ुर्गों से ताल्लुक़ को हक़ परस्ती का मेयार बनाया, इसलिए वो ख़ुद को सिर्फ़ हक़ पर समझते थे। वकालत नसारा लईसत यहूद अला शैइन, इसी तरह ईसाइयों ने अपने अंदर ये ख़ासियत देखी कि अल्लाह ताला ने अपना इकलौता बेटा उनके पास भेजा, इसलिए वो अपने आप को बस हक़ पर समझते थे। वहुम यतलून अल किताब, हालांकि वह सब किताब पढ़ते हैं, यानी अल्लाह ताला की किताब तौरात जिसे यहूदी पढ़ते हैं और इंजील जिसे ईसाई पढ़ते हैं। यानी ये कि अल्लाह ताला की किताब पढ़ने के बावजूद उन्होंने अपना अकीदा दुरुस्त नहीं किया, अपनी ज़िंदगी को दुरुस्त नहीं किया। अल्लाह ताला सूरह अल इनाम की आयत नंबर 153 में फरमाते हैं, व अन्ना हाजा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊहु वला तत्तबिउस सुबुला फतफर्रका बिकुम अन सबीलिही, और बिलाशुबा यही मेरा रास्ता है जो सीधा है, चुनांचे तुम उसकी पैरवी करो और दीगर रास्तों की पैरवी ना करो कि वो तुम्हें अल्लाह ताला के रास्ते से जुदा कर देंगे।
سیدنا زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آگاہ رہو، میں تمہارے پاس دو بہت ہی بھاری اور عظیم چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ان میں سے ایک اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، جو اللہ تعالیٰ کی رسی ہے، جو اس کی اتباع کرے گا وہ ہدایت پر رہے گا، اور جو اسے چھوڑ دے گا وہ گمراہ ہو جائے گا۔ صحیح مسلم 6228۔ کذالک اسی طرح قالا کہا، الذین انہوں نے جو لا یعلمون نہیں علم رکھتے، مثلا اس کی مانند قولہم ان کی بات کے، یعنی اسی طرح کی بات ان لوگوں نے کہی جو علم نہیں رکھتے تھے۔ اس سے مراد مشرکین عرب ہیں جن کو اہل کتاب کے مقابلے میں بے علم کہا گیا ہے، کیونکہ ان کے پاس کوئی کتاب نہیں آئی تھی۔ مشرک ہونے کے باوجود اہل عرب یہ گمان رکھتے تھے کہ وہ حق پر ہیں، یعنی یہود اپنے آپ کو حق پر سمجھتے تھے، نصارہ اپنے آپ کو حق پر سمجھتے تھے، اور مشرکین کا بھی یہی حال تھا کہ وہ بس اپنے آپ کو ہی صحیح راستے پر سمجھتے تھے، اور باقی دوسرے جتنے بھی گروہ ہیں وہ ایک دوسرے کو غلط راستے پر سمجھ رہے تھے۔ فاللہ تو اللہ یحکم فیصلہ کرے گا بینہم درمیان ان کے، یوم القیامتی قیامت کے دن، فیما اس میں جو کانو تھے وہ، فیہ جس میں یختلفون وہ اختلاف کرتے۔ تو اللہ تعالیٰ ہر طرح کے اختلافات کا فیصلہ قیامت کے دن کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان الذین آمنوا والذین ہادوا والصابئین والنصارى والمجوس والذین اشرکوا ان اللہ یفصل بینہم یوم القیامہ ان اللہ علی کل شیء شہید۔ یقیناً جو لوگ ایمان لائے اور جو لوگ یہودی بن گئے اور صابی اور نصارہ اور مجوسی اور جنہوں نے شرک کیا، بے شک اللہ تعالیٰ ان کے درمیان قیامت کے دن فیصلہ کر دے گا۔ یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز پر گواہ ہے۔ سورہ الحج آیت نمبر 17۔ ومن اور کون ازلما بڑا ظالم ہے، ممن اس سے جو منع کرے مساجدہ مسجدوں سے، اللہ کی یذکرہ کہ ذکر کیا جائے، فیہا ان میں، اسمہ نام اس کا، وسعی اور وہ کوشش کرے، فی خرابیہا ان کی ویرانی کی یا ان کی خرابی کی۔ اور اس سے بڑا ظالم اور کون ہے جس نے اللہ تعالیٰ کی مسجدوں سے روکا کہ ان میں اس کا نام نہ لیا جائے اور ان کو ویران کرنے کی کوشش کی۔ اللہ تعالیٰ نے اسے بڑا ظالم کہا جو اللہ تعالیٰ کی مسجدوں میں اس کے نام کی یاد سے، نیکی اور اطاعت کے کاموں سے روکے، نماز پڑھنے سے اور ذکر کرنے سے روکے، اور جو مسجدوں کو ویران کرنے کی کوشش کرے، جیسے 6 ہجری میں قریش نے مسلمانوں کو عمرہ کرنے سے روک دیا تھا، اور عیسائیوں نے بادشاہ روم کے ساتھ مل کر بیت المقدس میں یہودیوں کو عبادت کرنے سے روکا تھا اور اس کی تخریب کاری میں حصہ لیا تھا۔ مشرکین مکہ جنہوں نے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کے گھر جانے سے روکا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کو مکہ سے ہجرت کرنے پر مجبور کیا، بیت اللہ میں مسلمانوں کو عبادت کرنے سے روکا، صلح حدیبیہ کے موقع پر مسلمانوں کو عمرہ کرنے سے روکا گیا تھا۔ تو یہ سارے لوگ ان لوگوں میں شامل ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے ظالم کہا۔ وسعی فی خرابیہا، اور مسجدوں کو ویران کرنے کی کوشش کی۔ ویران کرنے سے مطلب ہے مسجدوں کو گرانا، اجاڑنا، ان میں گندگی پھیلانا، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے روکنا، اور اس میں وہ تمام لوگ آتے ہیں جو یہ سب کام کرتے ہیں۔ ان میں اصحاب فیل بھی شامل ہیں، قریش کے لوگ بھی شامل ہیں، جب انہوں نے حدیبیہ کے سال نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد حرام میں داخل ہونے سے روک دیا تھا۔ پھر اس طرح کے گروہ میں نصرانی اور اہل ظلم بھی شامل ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی مخالفت کرتے ہوئے پوری کوشش سے بیت المقدس کو ویران کیا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کے کرتوتوں کی یہ سزا دی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو مسجد اقصیٰ میں داخل ہونے سے منع کر دیا، سوائے اس کے کہ وہ ڈرتے ہوئے ذلت اور انکسار کے ساتھ داخل ہوں۔ تو اسی طرح جب انہوں نے اس طرح کے لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے بندوں کو خوف زدہ کیا تو اللہ نے بھی ان پر خوف مسلط کر دیا۔ مشرکین نے مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد حرام میں داخل ہونے سے روک دیا تھا، مگر پھر تھوڑی ہی عرصہ گزرا کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ مکرمہ فتح کرنے کی اجازت دی، اور پھر اس وقت مشرکین کو اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کے قریب جانے سے منع کر دیا۔ اولئک یہی لوگ ہیں، ما نہیں کانا ہے، لہم ان کے لیے، ان یدخلوہا کہ وہ داخل ہوں ان میں، الا مگر خائفین ڈرتے ہوئے، یعنی انہیں مسجد میں داخل ہوتے ہوئے ڈرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی عظمت کے احساس سے دب کر جانا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے مسجدوں میں داخل ہونا چاہیے۔ جو عبادت گاہوں کو، مسجدوں کو ویران کرنے کی کوششیں کریں انہیں اس میں داخل نہیں ہونا چاہیے، یعنی وہ جو ویرانی چاہتے ہیں مسجدوں کی انہیں ڈرنا چاہیے اس بات سے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے قلبے کی پیشن گوئی کی ہے مشرکین مکہ کہ وہ اس میں ڈرتے ہوئے داخل ہوں گے،
لہم ان کے لیے فی الدنیا دنیا میں خزی رسوائی ہے، ولہم اور ان کے لیے فی الآخرتی آخرت میں عذاب عظیم بہت بڑا عذاب ہے۔ تو جو لوگ مسجدوں کی ویرانی کے در پہ ہوں ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہے کہ ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں ان کے لیے بھاری سزا ہے۔ دنیا اور آخرت کی رسوائی سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی چاہیے۔ مسند احمد کی حدیث میں اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا سکھائی، اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلیہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الآخرہ۔ اے اللہ تو ہمارے تمام کاموں کا انجام اچھا کرنا اور دنیا کی رسوائی اور آخرت کے عذاب سے نجات دے دینا۔ آمین یا رب العالمین۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرمائے اور ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔